قال الله تعالى ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة, اور وہ اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں خواہ وہ خود بھوکے کیوں نہ ہو. وقال اللہ تعالی ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا, اور وہ اللہ کی محبت کی وجہ سے مسکین, یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں. تو پھر مقصد کے لیے کھلاتے ہیں, اور مقصد کیا ہے؟ اللہ کی رضا, اللہ کی محبت, جو سچے ایمان کے نتیجے میں انسان کو نصیب ہوتی ہے. جنت بہت مہنگا سودا ہے اور اس کی قیمت بہت بڑی ہے. اب ایک ہوتا ہے کسی کو دینا, جب اپنا گھر بھرا, اپنا پیٹ بھرا ہوا تو آپ کسی کو بھی دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, دے رہے ہیں, اچھی بات ہے. لیکن ایک دینا وہ دینا ہے کہ جب آپ خود بھی ضرورت مند ہیں, جب آپ خود بھی ضرورت مند ہیں, جب آپ کے اپنے پاس بھی کچھ نہیں, آپ خود بھی بھوکے ہیں. اسی لیے فرمانا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً, کوئی شکایت نہیں, کسی سے شکایت نہیں. تو یہی وہ عمل تھا جس سے اللہ راضی ہو گیا. یہی وہ لوگ تھے جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. صبح ہوئی, وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے, انہوں نے آگے کوئی کہانی نہیں سنائی, پھر پتا کیا ہوا, پھر یہ ہوا, پھر وہ مشکل ہوئی, بس تاکہ آئندہ نہ کہنا مجھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی, اور